बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इख्तिलाफ राय के साथ मैं हूँ इफ्तिखार काज़मी और हज़रत इल्लामा इकबाल से बड़ी माज़रत के साथ बदी को बुलंद कर इतना कि हर इक़दाम से पहले अदल मुजरम से ख़ुद पूछे बता तेरी रज़ा क्या है। ये पाकिस्तान में हो रहा है, इल्लामा इकबाल के पाकिस्तान में हो रहा है, कायद आज़म के पाकिस्तान में हो रहा है कि अदालतें मुजरम की मर्ज़ी पर चलने लगी हैं। तो ये है नया पाकिस्तान जिसके नारे लगाए जाते थे और हम समझ रहे थे कि नया पाकिस्तान बना ही नहीं है। लेकिन खान साहब ने साबित कर दिया कि उन्होंने अपने 4 साल दौरे इक़्तिदार में पाकिस्तान को तब्दील कर दिया है। पाकिस्तान बदल चुका है। अब मुल्ज़िम कानून और इंसाफ के मुताबिक नहीं चलता, बल्कि इंसाफ और कानून मुल्ज़िम की रज़ा पर चलता है। मुल्ज़िम अगर चाहेगा तो अदालत में पेश होगा, नहीं चाहेगा तो नहीं पेश होगा। पुलिस उन्हें पकड़ने जाएगी तो मुल्ज़िम पुलिस पर हमले करेगा और जज उस हमले को जायज़ करार दे देगा। मुल्ज़िम पेट्रोल बमों और गलेलों, पत्थरों और कंचों से पुलिस और रेंजर के सर फाड़ देगा, उनके नौजवानों को खून में नहला देगा। लेकिन अदालतें कहेगी जनाब जो हो गया सो हो गया, दोबारा ऐसी हरकत ना कीजिएगा। तो ये पाकिस्तान में हो रहा है। तो उस जज को तो प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस मिलना चाहिए जिसने 10 मिनट में खास साहब की 9 मुकदमात में ना सिर्फ ज़मानत मंजूर की, बल्कि रिमार्क्स में वो ये कहता हुआ पाया गया कि ब्लैंकेट इंसाफ नहीं दे सकता, लेकिन फिर पूरे पाकिस्तान से मुकदमात की तफसील भी मांग लेता है। FIA, वफाक के IGs, नैब सबको नोटिस जारी कर देता है कि चारों सूबों में उनके खिलाफ जो मुकदमात हैं वो उसकी तफसील पेश की जाए, ताकि किसी भी केस में इमरान खान को गिरफ्तार ना किया जाए। और ये ब्लैंकेट ज़मानत से भी 4 हाथ आगे की बात थी। तो ऐसे जज को प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस मिलना चाहिए। भूटानी अदालतों के बारे में सुना था, लेकिन भूटानी अदालतें भी शायद अब मुँह छुपाई फिरेंगी कि हम ऐसे फैसले क्यों नहीं कर पाए जो कि यहाँ की अदालतें कर रही हैं। तो खास साहब के लिए वो अदालत का मुकाम ही बदल दिया गया जहाँ वो जाने को तैयार नहीं थे। यानी खास साहब के मुकदमे की जो समाअत F8 कचहरी में होनी थी वो तब्दील करके जुडिशल कॉम्प्लेक्स में कर दी गई है। तो अगर यही करना था तो फिर इतना बड़ा ड्रामा क्यों किया गया? क्यों फिर अदालतों ने खास साहब के नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी की है? क्यों फिर इस्लामाबाद के SP लाहौर आए और यूथियों के हाथों उन्होंने अपने सर पे ज़ख्म खाए, उसके साथ बुरा सलूक किया गया। IG इस्लामाबाद अदालत में रोता हुआ ये कहता हुआ चला गया कि जनाब जो जवानों को लेकर मैं इमरान खान साहब के पास वारंट की तमील कराने गया था, उनकी माँ को क्या जवाब दूंगा? तो पाकिस्तान का कोई इदारा, कोई शख्स, कोई जमात उस शख्स के हाथों महफूज नहीं है जिस शख्स को आज अदालतें सर आंखों पे बिठा रही हैं। तो सवाल ये कि पहले एक अदालत वारंट गिरफ्तारी जारी करती है और खास साहब को उसके ऊपर अमल दरामद के लिए कहती है, और उसके बाद दूसरी अदालत, बल्कि दूसरी अदालत नहीं 2 अदालतें, वो खास साहब को उस वारंट गिरफ्तारी के होते हुए भी गिरफ्तार करने से रोक देती हैं। तो इससे बड़ा मजाक और कोई नहीं हो सकता। ये वो अदालतें हैं जो किसी भी शख्स को अदालत के अंदर ऊंची आवाज़ में बात करने, खांसने या जज की बात काटने के जुर्म में तौहीन अदालत की सदा सुना देती है, खड़े खड़े अदालत से बाहर निकाल देती हैं। किसी की जुर्रत नहीं होती कि कोर्ट के अंदर अदालत के जज के सामने जज के साथ कोई क्रॉस टॉक कर सके। लेकिन यहाँ पर तो बाबा आदम ही निराला है। अब खास साहब की जो आज समाअत होनी है वो जुडिशल कॉम्प्लेक्स में होनी है, और ये खास साहब की फरमाइश पे हुआ है, क्योंकि इससे पहले भी खान साहब ने जब सेशन जज इस्लामाबाद ज़फ़र इकबाल की अदालत में पेश वो नहीं हुए थे तो मौक़िफ़ ये इख्तियार किया था कि F8 कचहरी वो नहीं आ सकते, जज साहब किसी बंदे को भेज दें जुडिशल कॉम्प्लेक्स। तो उस वक्त तो जज साहब बड़े अकड़ गए। जज साहब ने कहा नहीं, इमरान खान को यही आना पड़ेगा, ये अदालत है, कोई मजाक थोड़ी है। फिर उन्होंने एक दफ़ा वारंट गिरफ्तारी जारी किए, फिर दूसरी दफ़ा नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी किए। अब उस जज की अगर आप अदालत का मुकाम ही बदल देते तो जज बेचारा क्या करेगा? तो यहाँ जजों ने साबित किया है कि उन्होंने अपनी इज्जत व एहतराम वैसे ही खो दिया है। और हालत ये हो गई है जिस तरह पुलिस के ऊपर इल्ज़ाम है, ये पुलिस अपनी साख खो बैठी है, इस तरह हमारा जो इदारा है अदलिया, वो भी अब ट्रक पर सवार हो चुका है। और उसकी कीमत तो आ गई है ना। यानी एक ट्रक की कीमत तुम क्या जानो रमेश बाबू। तो एक ट्रक में बहुत सारे काम हो जाते हैं। तो एक ट्रक में शायद ये काम हो रहे हैं कि 10 मिनट में 9 मुकदमात की ज़मानत हो जाती है, और फिर वो इंसाफ जो कि वो मांगता भी नहीं है वो भी उसे मिल जाता है। तो 4 दिन जिसने लाहौर में अपने घर में बैठकर मुसल्ला जत्थों से
पुलिस रेंजर के ऊपर यानी ऑफेंस किया और उनके ऊपर पत्थर बरसाए, डंडे बरसाए और उल्टा विक्टिम कार्ड प्ले किया, तो वो शख्स आज पूरी तमतराक के साथ जुडिशल कॉम्प्लेक्स में भी चला जाएगा। तो गुजारिश ये करना थी कि इतना तकल्लुफ भी क्यों किया गया। ये जो कमिश्नर साहब ने ऑर्डर जारी किए, तो कमिश्नर साहब को किसी ने तो कहा होगा ना कि एफएट की जारी से मुकदमा ले जाओ जुडिशल कॉम्प्लेक्स में। तो कौन है जो कि खास साहब को इस तरह प्रोटेक्ट कर रहा है, तो वो लोगों को नज़र आ गया। चीफ जस्टिस का भी नाम आ रहा है, चीफ जस्टिस भूटान का भी नाम आ रहा है कि जनाब उनकी ऑडियो लीक्स आ गई हैं और वो मुसलसल इमरान खान से राब्ते में है और जजों से भी राब्ते में है। वो उनको डायरेक्शन भी दे रहे हैं, ज़बान पार्क ऑपरेशन पे बात भी कर रहे हैं और बहुत सारी चीज़ें सामने आ रही हैं। और मैंने आपको मेरा पिछला वीलॉग आप देखेंगे तो मैंने जो कहा था उसकी भी मुझे एक और सनद मिल गई कि जो पीटीआई के यूट्यूबर्स हैं वो भी अब इस बात को मान रहे हैं कि अमेरिका जो है वो इमरान खान को सपोर्ट कर रहा है और अमेरिका मुसलसल दबाव डाल रहा है। और कल तो मौलाना फजलुर रहमान ने भी इस बात का दावा कर दिया कि ज़ल्म खलीलज़ाद पाकिस्तान आकर इमरान खान से मुलाकात करके गया है। और ये ज़ल्म खलीलज़ाद बेशक उस जमात में नहीं है जो इस वक्त अमेरिका में हुक्मरान है, लेकिन ज़ल्म के बारे में कहा जाता है कि वो इस खित्ते के मामलात पर उसकी बड़ी गहरी नज़र है और CIA के लिए वो काम करते हैं और कोई भी हुकूमत जो है अमेरिका में आती है उनको वो इग्नोर नहीं कर सकती। और ज़ल्म एथेंटिसिटी माना जाता है, उसी ने अफ़गानिस्तान से अमेरिका को बाइज़्ज़त निकलवाया है मुज़ाकरात करके तालिबान से वाया पाकिस्तान। तो ज़ल्म का क्रेडिट तो है और अमेरिका उसको कैसे इग्नोर कर सकता है। तो उसी ने इमरान खान साहब को भी सपोर्ट किया है और अमेरिका से और भी सपोर्ट आ रही है। और इनकी जमात के काम रहनुमा फैसल वाडा, उन्होंने ये दावा किया कि इमरान खान के जो लोग हैं उनके जो आसपास लोग हैं, ख़ुद इमरान खान उनके गैर मुल्की एजेंसियों के साथ राब्ते हैं। वो इमरान का नाम तो नहीं लेता, लेकिन बाकी लोगों के बारे में वो दावा करता है कि वो एजेंसियों के राब्ते में है और गैर मुल्की एजेंसियों के राब्ते में है। और खान साहब जो है वो मकबूलियत के जोम में है और तूफ़ान बर्पा करना चाहते हैं, उसकी वजह से मुल्क को नुकसान पहुँच रहा है। तो ये शवाहिद मौजूद है कि खान साहब या उनकी जमात के लोगों के राब्ते हैं। ख़ुद खान साहब के भी होंगे, खान साहब कट नहीं है। खान साहब ने जिस तरह ये प्ले किया है पूरा, अगर आप वो देखें तो वो कोई एक ऐसा मिनट नहीं जिस मिनट में वो मीडिया पर हावी ना हो। अगर उनके ऊपर अटैक होता है तो वो अंदर बैठ के गैर मुल्की मीडिया में अटैक की अलग कवरेज हो रही है और ख़ुद वो अंदर बैठ के गैर मुल्की मीडिया को इंटरव्यू दे रहे हैं, उसकी अलग कवरेज हो रही है। फिर वो जब अदालतों में पेश होते हैं तो वो एक लॉ लश्कर के साथ जाते हैं, तो घर से लेकर निकलने से लेकर अदालतों पर जाने और लीव लेने तक वो उनको कवरेज मिल जाती है। और फिर वो कवरेज ख़त्म होती है तो उनको किसी और, तो 24 घंटे जो शख्स टेलीविज़न के ऊपर या मीडिया के ऊपर या सोशल मीडिया के ऊपर डिस्कस हो रहा हो, तो फिर उसके हवाले से उसकी मकबूलियत नहीं होगी तो किसकी होगी। खान साहब की किस्मत अच्छी है कि खान साहब के जो मुखालफिन है ना वो इस मामले में यानी काफ़ी पीछे है। उनको ये कैलकुलेशन नहीं आती कि मीडिया के ऊपर और मीडिया या सोशल मीडिया के ऊपर जो चीज़ें हैं उनको काउंटर कैसे करना है। वो समझते हैं कि किसी पे इल्ज़ाम लगा देना या किसी की को एक्सपोज कर देना इतना काफ़ी होता है। आज के अवाम जो है उनके पास इतना टाइम नहीं है। उनको जो चीज़ हैमर करती है, अगर वो सोशल मीडिया की नफ्सियात को समझे ना, सोशल मीडिया की नफ्सियात क्या है कि हर चीज़ आपके ऊपर हैमर करती है। जो चीज़ आप टीवी पे देख रहे होते हैं, टीवी आपको वही दिखा रहा होता है। जो आप सोशल मीडिया पे देखना चाहते हैं वो सारी चीज़ें इकट्ठी करके सोशल मीडिया आपको वही चीज़ें दिखा रहा होता है। और वो जो चीज़ें मैक्सिमाइज होती हैं वही आपको नज़र आती हैं। आप कोई चीज़ उठा के देखेंगे तो आपको बार बार वो चीज़ सामने जब आपकी आ रही होगी तो फिर आप उससे यकीनी तौर पर आपको समझ आती है कि यार ये बड़ा चल रहा है, बड़ा पॉपुलर है, ये ट्रेंडिंग में है। तो ट्रेंडिंग में होना बड़ा ज़रूरी है, जो कि ना किसी जरदारी साहब को समझ आ रही है, ना किसी नून लीग को समझ आ रही है, ना मौलाना फजलुर रहमान को समझ आ रही है कि ट्रेंडिंग में कैसे रहना है। खान साहब को ये हुनर आता है और खान साहब फुल ट्रेंडिंग में है। एक तो बात ये है। तो खान साहब ने एक बात तो साबित कर दी कि जो अदलिया है वो भी ताकतवर के साथ होती है, बदमाश के साथ होती है। ये हुण मियाँ साहब को समझ आई होगी कि क्या उनके साथ होता था। उनको जो माफिया कहा जाता था, जो उनको डॉन कहा जाता था, वो कहा जाता था पाइन डॉन बनो, माफिया बनो। अगर बनेंगे तो आपको रिलीफ मिलेगा।
اگر آپ نہیں بنیں گے تو پھر یہی حالت ہوگی. تو جس شخص نے عدالت کو آنکھیں دکھائیں، اداروں کو آنکھیں دکھائیں اور اپنے ساتھ موب لے کر آ رہا ہے، وہ بتا رہا ہے کہ کسی کی ہمت ہے تو مجھے ہاتھ لگا کر دکھاؤ، تو پھر عدالتیں ان سے ڈریں گی نہیں تو اور کیا کریں گی. جج بھی عام لوگ ہوتے ہیں، ایسی دنیا میں رہتے ہیں. تو میاں صاحب بڑے شریف سمجھ کے اور جی مجھے ترازو کے دو پلڑے برابر کرو، ایسے ترازو کے دو پلڑے برابر نہیں ہو سکتے. ترازو کے دو پلڑے برابر اس صورت میں ہوں گے جب جو وزن عمران خان صاحب نے ترازو کے پلڑے میں ڈال رکھا ہے وہ وزن آپ بھی ڈالیں. وہ وزن پاپولیرٹی کا بھی ہے، وہ وزن بیانیے کا بھی ہے، وہ وزن بہادری کا بھی ہے. تو خان صاحب نے یہ سارے وزن اس پلڑے میں ڈال رکھے ہیں، جہاں دوسرے پلڑے میں صرف وہ کہتے ہیں جی میری بے گناہی ہے اور انصاف کریں. تو انصاف اور عدل جو ہے وہ اس وقت اس کے سامنے جھک رہا ہے جس کے پاس طاقت ہے. اور طاقتور سب سے زیادہ حکومت ہوتی ہے، لیکن یہ حکومت جس طرح کمزوری دکھا رہی ہے اس سے نظر آ رہا ہے کہ ان کے پاس پلے کچھ نہیں ہے. اور اتنا خوفناک پروپیگنڈا حکومت کے خلاف ہو رہا ہے، لیکن کرنا لپیٹ کے بیٹھے ہوئے ہیں. اب خوشگمانی یہ ہے کہ جی عمران خان کو جان بوجھ کر ڈھیل دی جا رہی ہے، عمران خان کو پھنسایا جا رہا ہے. یہ خدشات ان کے حکومت کے لوگ بھی، یہ خدشات عمران خان کے لوگ بھی ظاہر کر رہے ہیں، اور حکومت کے لوگ بھی خوش فہمی میں مبتلا ہے کہ ابھی عمران خان صاحب کی کہانی ختم ہو گئی. تو بظاہر عمران خان کی کہانی اس لیے ختم ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے دروازے پر ابھی تک نو لفٹ کا بورڈ لگا ہوا ہے. لیکن اسٹیبلشمنٹ کب تک یہ دباؤ برداشت کرے گی؟ کیونکہ یہ جو دباؤ آ رہا ہے مجھے لگتا ہے کہ یہ دباؤ بڑا ہی خوفناک آ رہا ہے، اور اس کے سامنے حکومت بھی نہیں ٹھہر سکے گی اور اس کے سامنے اسٹیبلشمنٹ بھی نہیں ٹھہر سکے گی. ماضی اس بات کا گواہ ہے کہ جب بھی غیر ملکی طاقتوں نے پاکستان میں کوئی اپنے گول اچیو کرنے کی کوشش کی تو وہ انہوں نے گول اچیو کر لیے. ان کے پاس گول اچیو کرنے کے بے تحاشا طریقے ہوتے ہیں. تو جو حکومتوں کو بھی تبدیل کر دیتے ہیں، جو بہت ساری چیزوں کو بدل دیتے ہیں. میں کہنا نہیں چاہتا لیکن خطرات بڑھ رہے ہیں، اور اس میں ہماری جو سپہ سالار ہے ان کو بڑا ویجیلنٹ رہنا ہوگا، کیونکہ یہ آسان نہیں ہے. یہ غلطی نواز شریف صاحب کر چکے ہیں کہ انہوں نے بغیر چیزوں کے بارے میں ایسٹیمیٹ کیے ہوئے بہت سے ایسے فیصلے کیے کہ جس کا پھر انہیں نقصان اٹھانا پڑا. مثلا اگر آپ امریکہ سے دشمنی کرنا چاہتے ہیں یا امریکہ کا ساتھ چھوڑنا چاہتے ہیں تو پہلے اس بات کا اندازہ کر لیں کہ آپ کو کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے اور آپ کو پھر اسے فیس کرنے کے لیے کیا کرنا چاہیے. یہ نواز شریف صاحب نے نہیں کیا. اگر نواز شریف چائنا کے ساتھ $بلین کے سی پیک میں چلے گئے تھے تو انہیں اندازہ ہونا چاہیے تھا کہ اس کے جو مضمرات ہیں، اثرات ہیں، وہ کیا ہو سکتے ہیں. تو وہ ان کو اندازہ نہیں تھا جو مجھے لگتا ہے، تو ان کو فیس کرنا پڑ گیا. تو اسی طرح اب جو لوگ طاقتور یا عالمی اسٹیبلشمنٹ کے سامنے کھڑا ہونے کی کوشش کریں گے ان کو پھر اس بات کا اندازہ ہونا چاہیے کہ اس کا رد عمل کیا ہو سکتا ہے. تو یہ خطرات جو ہے بہت بڑے بڑے ہیں. تو توشہ خانہ کیس کی سماعت اب جوڈیشل کمپلیکس میں منتقل کر دی گئی ہے، اور جوڈیشل کمپلیکس G11 میں خان صاحب کے کیس کی سماعت ہوگی، اور وہاں پہ پورا پیرا لگا ہوا ہے. اب بہت بڑا امتحان ہے. لاسٹ ٹائم جب خان صاحب جوڈیشل کمپلیکس میں پیش ہوئے تھے تو اس وقت ان کے ساتھ کارکنان تھے جو کہ گیٹ توڑتے ہوئے جوڈیشل کمپلیکس کے اندر چلے گئے تھے. اس کا بھی ایک کیس درج ہوا ہے، لیکن خان صاحب پر کیس تو برائے نام ہی ہوتے ہیں نا. وہ شاید کیس اس لیے درج کیے جاتے ہیں کہ خان صاحب کا ایک ٹریک ریکارڈ بن جائے اور ان کو مظلوم یا وکٹم ظاہر کیا جائے. مجھے یوں لگتا ہے کہ خان صاحب کے اوپر جو کیسز ہو رہے ہیں وہ اس لیے نہیں ہو رہے کہ ان کو سزائیں ہوں، بلکہ اس لیے ہو رہے کہ وہ کہیں جی مجھ پہ دیکھیں 200 مقدمات، 400 مقدمات، 500 مقدمات، اور میرا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکا. کیونکہ جتنے زیادہ مقدمات ہوں گے اور خان صاحب کو اتنا ہی زیادہ ریلیف بھی ملے گا اور اتنی زیادہ ان کی بے گناہی ثابت ہوگی. کل کو کہہ سکتے ہیں نا جی اتنے مقدمات کرنے کے باوجود مجھ سے کچھ نہیں نکلا، اور نواز شریف پہ ایک وہ مقدمہ ہوا تھا پاناما کا تو کاما نکلا ہے. وہ یہ بیانیہ بنا سکتے ہیں. ویسے تو سپریم کورٹ کو چاہیے کہ 3 عدالتیں بنا دے. ایک بنا دے سپریم کورٹ رجسٹری برائے عمران خان صاحب، اور دوسری بنا دے ہائی کورٹ کا بینچ برائے عمران خان صاحب، اور تیسری جو ہماری سیشن جج ہوتی ہے وہ بھی برائے حصول انصاف تحریک انصاف. ایسا کر دیں. تو اب لوگوں کو سمجھ آ گئی ہے کہ یہ جو اس وقت ہماری کہیں اور انقلاب آیا یا نہیں آیا، لیکن عدلیہ میں انقلاب آ چکا ہے.
اور عدلیہ میں نیا پاکستان ہے اور انصاف پسند جج بیٹھے ہوئے ہیں. اتنے انصاف پسند جج ہیں کہ ایک جج وارنٹ ایشو کرتا ہے اور 2 عدالتیں اس وارنٹ کے اوپر عمل نہیں ہونے دیتی. یہ انصاف پسند ججوں کا عالم ہے. اور انصاف پسند جج اس بات سے بھی نہیں گھبرا رہے کہ ان کی کوئی آڈیو لیک ہے, کوئی ویڈیو لیک ہے, انہوں نے کوئی پلاٹ لیے ہوئے ہیں, کوئی بھی اس بات کو خاطر میں لا ہی رہا, کیونکہ عمران خان صاحب نے بتا دیا کہ یہ آڈیو ویڈیو لیک سے کچھ نہیں ہوتا. لوگ بس آپ کے پیچھے پاگل ہونے چاہیے اور آپ کو یہ فن آنا چاہیے کہ آپ لوگوں کو بے وقوف بنا سکیں. تو عمران خان صاحب اتنی آڈیوز کے باوجود, ویڈیوز کے باوجود ان کا کوئی بال بیکا نہیں کر سکا, تو پھر باقی ججوں کا کیا کر لے گا. وہ جج آج بھی بیٹھے ہوئے ہیں. بے شک آپ سپریم جوڈیشل کونسل میں ریفرنس بھیجے, کوئی کسی کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا. تو وہ کہتا ہے ہم ہوئے تم ہوئے کہ میر ہوئے, ایک ہی زلف کے سب اسیر ہوئے. تو اس وقت یہ یعنی لگتا ہے کہ پورا یہ ساری عدلیہ کی بات نہیں کر رہا ہوں, یہ جو ٹاپ 2-3 لوگ بیٹھے ہوئے ہیں نا, یہ سارا کھیل انہی کا ہے. جوڈیشری میں نے آپ کو بتایا کہ بہت حد تک جو ابھی ایک جو وائس نکل رہی ہے, جو آواز نکل رہی ہے, وہ یہ نکل رہی ہے کہ عمران خان صاحب عدالتوں کا احترام نہیں کرتے اور اداروں پر حملہ آور ہوتے ہیں. تو خان صاحب کی عدالتوں پیشی دیکھنے کے بعد اب میاں صاحب کو یہ پتہ چلا ہوگا کہ جناب عدالتیں جو ہے وہ کن لوگوں کے ساتھ ہوتی ہیں, اور عدالتیں بدماش لوگوں کے ساتھ ہوتی ہیں. ویسے میاں صاحب نے بھی ایک دفعہ ٹرائی کیا تھا, وہ کون سے جج تھے, جسٹس سجاد علی شاہ, تو ساری زندگی ان کے اوپر یہ الزام رہا کہ انہوں نے سپریم کورٹ کے اوپر حملہ کیا, حالانکہ انہوں نے ان تمام لوگوں کو جنہوں نے یہ حرکت کی تھی اپنی پارٹی سے نکال دیا, اور ساری عمر ایسے لوگوں سے بات ہی نہیں کی. طارق عزیز مرحوم, اختر رسول, بڑے لوگ ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے سپریم کورٹ کے اوپر جذباتی ہو کے اٹیک کیا تھا اور نواز شریف کے علم میں لائے بغیر کیا تھا, اور بعد میں وہ کبھی اس جماعت کا حصہ نہیں رہے, کبھی میاں صاحب نے ان کو معاف ہی نہیں کیا. خان صاحب ماشاء اللہ انہوں نے پاکستان کے اندر تمام ریکارڈ توڑ دیے, کوئی ریکارڈ انہوں نے سلامت نہیں رہنے دیا. کل انہوں نے جس طرح 10 منٹ میں 9 مقدمات میں ضمانت حاصل کی اور ججوں کو ڈانٹ ڈانٹ کے پوچھا کہ جناب رانا ثناء اللہ کے مقدمے کا کیا بنا, اور پھر انہوں نے کہا کہ یہ میرے گھر پہ کیوں آئے تھے 4-5 ہزار لوگ, اور پھر یہ کہا کہ جناب 4-5 لوگ اگر آپ چاہتے ہیں تفتیش کرنا تو 2-3 سے زیادہ لوگ نہ بھیجیے گا. پھر اس سے اور بڑی بات کیا ہو سکتی ہے کہ جج صاحب ماشاءاللہ وہ کہتے ہیں نا جیڑا پنو لال ہے, اور انصاف پسند جج کہتا ہے میں بلینکٹ ضمانت نہیں دے سکتا, لیکن اس کے بعد پھر تمام آئی جیز کو, وفاق کو, سب کو نوٹس جاری کرتا ہے کتنے عمران خان کا مقدمہ کٹ کے لے آؤ تاکہ خان صاحب کسی اور مقدمے میں گرفتار نہ ہو سکے. خان صاحب پر کوئٹہ میں مقدمہ درج ہے, بلوچستان میں بھی, اور بلوچستان پولیس بھی آئی تھی, تو بلوچستان ہائی کورٹ میں وہ بھی انہوں نے بھی عبوری ضمانت دے رکھی ہے, گرفتاری سے روک رکھا ہے. تو اگر خان صاحب کو گرفتار کرنا ہی نہیں تو پھر یہ عدالتیں ان کے وارنٹ گرفتاری جاری کیوں کرتی ہیں؟ یہ سب سے بڑا اہم سوال ہے. یہ تو بڑی مہربانی جج صاحب کی کہ انہوں نے خان صاحب کو صرف ضمانت دی. وہ چاہتے تو بیک جنبش قلم تمام مقدمات ختم کر دیتے اور وزیر داخلہ کو بلا کے ڈانٹ دے کہ تیری جرت دھمکیاں دیتا ہے, الٹا ٹانگ دوں گا. تو یہ پاکستان کا نظام انصاف ہے جس نے پاکستان کے حالات کو تباہ کرنے میں اپنا پورا حصہ ڈال رکھا ہے. تو آج سب سے بڑا سوال عمران خان کی پیشی کا نہیں ہے اور عدالت منتقلی کا نہیں ہے, بلکہ سب سے اہم سوال یہ کہ کیا آج توشہانہ کیس میں عمران خان پر فرد جرم عائد ہوگی یا نہیں ہوگی. اب تک عدالتوں نے جو وارنٹ گرفتاری جاری کیے تھے ان کے اس میں موقف یہ تھا کہ خان صاحب کو عدالت پیش ہونا ہے تاکہ عدالت ان پر فرد جرم عائد کر سکے. تو اب عمران خان کے وکلاء آج عدالت میں اس بات کی کوشش کریں گے کہ ان پر فرد جرم عائد نہ ہو. الیکشن کمیشن چاہے گا کہ فرد جرم عائد ہو اور فیصلہ 2-3 ماہ میں ہو جائے. یہ صرف 2-3 گواہوں کا کیس ہے, باقی دستاویزی ثبوت ہیں. ہر گواہ پر جرا میں 1 سے زیادہ ہفتہ نہیں لگتا, اور اگر دیکھا جائے تو یہ 2-3 ماہ میں یہ فیصلہ ہو سکتا ہے. یعنی سب سے آخر میں ملزم کا بیان ہوتا ہے, پہلے گواہوں کے ہوتے ہیں, اور گواہوں کو کہا جاتا ہے جی کہ اپنے شہادتیں پیش کریں. تو یہ اگر دیکھا جائے تو توشہانہ کیس بہت لمبا چوڑا کیس نہیں ہے. ساری انکوائری ہو چکی ہے, 2-3 گواہوں کے بیان ہوں گے, ملزم کے بیان ہوں گے, فرد جرم عائد ہو گئی. تو خان صاحب کے حوالے سے یعنی اس مقدمے کے حوالے سے 2 ماہ میں فیصلہ آ سکتا ہے. اگر عدالت ان پر فرد جرم عائد کرنے میں کامیاب ہو جاتی ہے
تو پھر خان صاحب کی جان بچنا مشکل ہو جائے گی. لیکن اگر عدالت فرد جرم عائد نہیں کرتی تو سمجھ لو پھر کہ جو حکم سرکاری وہی پکے گی ترکاری، کہ جناب خان صاحب اور ان کے جو سہولت کار ہیں وہ کامیاب ہو رہے ہیں. اور خان صاحب نے اپنے کارکنوں کو، جتھوں کو اسلام آباد پہنچنے کی کال دے رکھی ہے. تو آج تماشا لگنا ہے اسلام آباد کے اندر. اور 4 دن پہلے جو پھینٹی پڑی تھی لاہور میں پولیس کو، اس کا اب سیکنڈ راؤنڈ جو ہے وہ ہو سکتا ہے. لیکن کچھ اور بھی اہم خبریں ہیں. مہنگائی اس ملک میں بڑھتی جا رہی ہے، اور مہنگائی اس وقت اس ملک میں اتنی بڑھ گئی ہے کہ رہے نام اللہ کا. اور مہنگائی کی شرح 47.97% ہو گئی ہے، اور آلموسٹ 50% کی طرف بڑھ رہی ہے. پاکستان کی تاریخ میں اتنی مہنگائی کبھی نہیں ہوئی. ان کی دی جان روئے لوگ، عمران خان کی یا مہنگائی کو یا حکومت کی جان کو روئیں؟ کس سے فریاد کریں، کس سے منصفی چاہیں؟ بھائی عمران خان کو دوبارہ حکومت بھی نہیں آنے دینا، تو جو ہیں ان کا کیا کریں؟ وہ مہنگائی نہیں روک پا رہے. تو یہ حال تو ہمارا اس وقت نہیں ہوا تھا جب ہم نے ایٹمی دھماکے کیے تھے. جو اس وقت ہمارے ساتھ دنیا سلوک کر رہی ہے، ایک عمران خان کے لیے کہ ان کو واپس اقتدار میں لے کر آئیں، ان کو ریلیف دیں، اور دوسری طرف وہ لوگ ہیں جو بھگت چکے ہیں عمران خان کو، وہ کہتے ہیں مہنگائی 100% کر دو، عمران خان سے جان چھڑا دیں. تو اب تک کے لیے اتنا ہی. آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلے ولاگ میں.